أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ سورة انفال آیت نمبر 75. اور جو لوگ بعد میں ایمان لائے اور وطن سے ہجرت کر گئے اور تمہارے ساتھ ہو کر جہاد کرتے رہے وہ بھی تم ہی میں داخل ہیں، انہیں الگ نہ سمجھو، باقی رہے قرابت دار تو وہ اللہ کے حکم کی روح سے ایک دوسرے کی میراث کے زیادہ حقدار ہیں، بلا شبہ اللہ ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم، اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا۔